बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह ताला का बेइंतहा शुक्र है। चलें आज अल्लाह ताला से दुआ करते हैं। या अल्लाह, या करीम, या रहीम, हम सब पर अपनी रहमतें इनायतें नाजिल फरमा। या अल्लाह ताला हमारी कोशिशें, मेहनत सब बहाने हैं। ये तेरा करम है, तेरी इनायत है जो हमारे बिगड़े काम संवर जाते हैं। हमारी बिगड़ी हमेशा संवारते रहना, हम पर अपना खुसूसी फ़ज़्ल व करम रखना, हमारे लिए आसानियाँ पैदा फरमाना और आसानियाँ बाँटने की ख्वाहिश, हिम्मत, ताकत और तौफ़ीक अता फरमाना। आमीन या रब्बिल आलमीन। ज़िंदगी की तारीकियाँ अंधेरे वही परवरदिगार दूर कर सकता है जो हर रात की तारीकी के बाद सुबह का नूर लेकर आता है। वही अल्लाह पाक आपको हमेशा परेशानियों से बचाए और आपके दिल की हर आरज़ू पूरी करे। आमीन सुम्मा आमीन। दो लोगों के दरमियान सबसे मज़बूत रिश्ता दुआ का है, क्योंकि इस रिश्ते में तीसरा अल्लाह ताला होता है जो इन दुआओं को कबूल करके इस ताल्लुक़ को मज़ीद मज़बूत करता है। चलें आइए अपने ताल्लुक़ को और मज़ीद मज़बूत करते हैं एक दूसरे के लिए दुआएं करके। अपने लिए भी दुआएं करें और दूसरों के लिए भी दुआएं करते रहें, और मेरे लिए भी दुआ ज़रूर करिएगा, मेरी सेहत के लिए दुआ ज़रूर करिएगा। आज फिर मैं बात करने जा रही हूँ सूरह बकरा के बारे में। सूरह बकरा के बारे में मैं इसीलिए बात करती हूँ कि मैं आपको बताऊँ, मैं कसम खाकर ये बात कह सकती हूँ कि सूरह बकरा इतनी पावरफुल सूरह है, इतनी पावरफुल सूरह है जिसका आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। क्योंकि मैं 1.5 साल से इसको पढ़ रही हूँ और मैंने अभी तक इसको पढ़ना नहीं छोड़ा। लोगों को लगता है ये तो बहुत बड़ी सूरह है, हम नहीं पढ़ सकते, पहले ही बोल देते हैं कि हम नहीं पढ़ सकते, ये तो बहुत बड़ी सूरह है। लेकिन मैं 1.5 साल से इतनी बड़ी सूरह पढ़ रही हूँ। क्यों पढ़ रही हूँ? उसकी कोई वजूहात है ना, कुछ वजह ही है ना, मैंने इसकी कुछ बातें देखी है ना, इसीलिए मैं इसको पढ़ रही हूँ ना। ऐसे ही तो नहीं मैं इसको पढ़ रही, इसको मैं छोड़ नहीं सकती, मैं इसको छोड़ ही नहीं पा रही, क्योंकि इससे मुझे इतना सुकून मिला है, इससे मेरी ज़िंदगी में इतनी इनायत अल्लाह ने की है, इतनी अल्लाह ताला की नवाजिश हुई है कि मैं ख़ुद हैरान हूँ। आप लोगों को पता है कि मैं रेगुलर सूरह बकरा पढ़ती हूँ। जब मेरी तबीयत ख़राब हुई तभी भी मैं सूरह बकरा पढ़ रही थी, उस दौरान भी। तो फिर मेरी तबीयत ख़राब हो गई, उसके बाद मेरी सिस्टर ने कहा कि तुम सूरह बकरा पढ़ती तो हो, लेकिन अब तुम ऐसा करना कि घर में रोज़ाना तेज़ आवाज़ में ना तिलावत लगाना। तो फिर उसके बाद जब मैं घर आ गई, उसके बाद मैंने घर में रोज़ाना तिलावत लगानी शुरू कर दी। मैं डेली 1 घंटे की तिलावत काम करती रहती हूँ और तिलावत लगी रहती है और सुनती रहती हूँ। कभी ऐसा होता है फोकस होता है, कभी नहीं भी होता। तो उससे मैंने नोटिस किया कि उससे घर में इतनी रहमतें बरकतें आ रही हैं, घर का माहौल अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतर हो रहा है। और एक चीज़ मैंने नोटिस की है, हमारे घर में ना छोटे छोटे से लाल बिग बहुत ज़्यादा हो रहे थे, तो बहुत मैं इतनी परेशान थी। मैंने क्या किया, एक दिन पूरा कैबिनेट खाली किया, पूरा एक एक चीज़ धोकर साफ़ करके रखी कि गंदगी से भी ये चीज़ें आ जाती हैं। पूरा मैंने साफ़ किया, लेकिन वो भी बेकार ही गया। फिर दोबारा से इतने ज़्यादा जो है लाल बेग आना शुरू हो गया। उसके बाद मैं इंजेक्शन लेकर आई, मैंने इंजेक्शन लगाया, उससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा। और जब भी मैं सोकर उठती ना, 4-5 लाल बेग मुझे नज़र आते हैं और मैं इतना चिढ़ती थी उन चीज़ों से। मैं अम्मी को रोज़ कहती थी कि ये कैसे जाएंगे कैसे जाएंगे। अम्मी कहती थी कोई और दवा आजमा कर देख लो। फिर उसके बाद जब मैंने सूरह बकरा लगाना शुरू की ना, मैंने देखा कि लाल बेग तो मुझे नज़र ही नहीं आते, मतलब नज़र आ रहे इक्का दुक्का, कम होते होते होते। और आज मुझे ऐसा लगा कि लाल बिग नज़र ही नहीं आया मुझे, एक भी लाल बिग मैं ढूंढ रही हूँ, मुझे कहीं पर भी नज़र नहीं आया। और मैंने अम्मी को भी ये बात बोली, अम्मी कह रही हाँ लाल बिग नज़र नहीं आ रहे। तो मेरे दिमाग में ये चीज़ आई कि मैंने बोला शायद सूरह बकरा पढ़ने से। अच्छा देखें, सूरह बकरा ये तो एक बात है, और सूरह बकरा पढ़ने से बताऊँ क्या होता है, आपके घर में बीमारियाँ आ रही हैं, परेशानियाँ आ रही हैं, रुकावटें आ रही हैं, बहुत सारी चीज़ें ख़राब हो रही होती हैं, नेहस्ती हो रही होती है, गाने चल रहे हैं, ड्रामे चल रहे हैं, तेज़ आवाज़ में बातें हो रही हैं, इतनी नेहस्ती हो रही होती है हमारे घर में। जब हम तिलावत लगाते हैं ना सूरह बकरा की या सूरह रहमान की, कोई भी आप तिलावत लगाएं, देखिए आपके घर में कितनी बरकतें आएंगी, कितनी रहमतें आपके घर में आएंगी। शैतान आपके घर से भाग जाएगा और आपके घर में रहमतें बरसने लग जाएंगी इंशाल्लाह ताला। अल्लाह ताला का कलाम लगाएं, अल्लाह ताला से लौ लगाएं और ये शैतानी बातों से दूर रहे। मैं बहुत ज़्यादा करती थी ये नाच गाना देखना और म्यूज़िक सुनना, मुझे बहुत था, मुझे नहीं लगता था कि हम कुछ गलत कर रहे हैं। लेकिन अब मुझे इन चीज़ें ना मुझे बुरी लगने लग गई। मुझे लगता है कि अल्लाह ताला के कलाम से बरकत होती है, मुझे सुकून मिलता है, मैं नाते लगा लेती हूँ, मुझे इतना अच्छा लगता है। तो ये सारी चेंजेस जो है ना, इस्तग़फ़ार, सूरह बकरा, तहज्जुद, इन चीज़ों से आई। जितना हम अल्लाह ताला के करीब होते जाते हैं ना, तो हमें जो है ना बुरी चीज़ों से नफ़रत होने लग जाती है। जो शैतानी चीज़ होती है ना, वो हमें अच्छी नहीं लगती, और अभी हमें अच्छी लग रही होती हैं क्योंकि हम अल्लाह ताला से दूर होते हैं ना, तो तब हमें कुछ भी बुरा नहीं लग रहा होता, कोई हमें गुनाह नहीं लग रहा होता।
تو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی فرماتے ہیں کہ جس طرح ہر چیز کی بلندی ہوتی ہے تو قرآن کی بلندی سورہ بقرہ ہے، اور جو شخص رات کے وقت اسے اپنے گھر میں پڑھے 3 راتوں تک شیطان اس گھر میں نہیں جا سکتا، اور دن کو اگر گھر میں پڑھ لے تو 3 دن تک شیطان اس گھر میں قدم نہیں رکھ سکتا۔ اور یہ بات بالکل سچ ہے، شیطان اس گھر سے جاتا نہیں ہے بلکہ بھاگ کر جاتا ہے، دوڑتا ہوا جاتا ہے اس گھر سے۔ ایک حدیث کے مطابق ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک چھوٹا سا لشکر ایک جگہ بھیجا، اور اس کی سرداری آپ نے انہیں دی جنہوں نے فرمایا تھا کہ مجھے سورہ بقرہ یاد ہے۔ اور ایک حدیث کے مطابق ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ سورہ بقرہ کا پڑھنا باعث سے برکت ہے، یعنی کہ سورہ بقرہ کے پڑھنے سے گھر میں برکت آتی ہے، اور اس کا چھوڑنا باعث سے حسرت ہے، کیونکہ قیامت والے دن جب ہم دیکھیں گے کہ یہ بادل کی شکل میں آئے گی، ہمارے پر سایہ کرے گی، تو ہم حسرت کریں گے۔ جو لوگ نہیں پڑھتے وہ حسرت کریں گے کہ کاش ہم بھی سورہ بقرہ دنیا میں پڑھ لیتے، تو باعث حسرت بھی ہے۔ لیکن جہاں پر یہ احادیث اتنی زیادہ موجود ہے، میں آپ کو بتا رہی ہوں نا، میں آپ کو اور احادیث بھی بتاتی ہوں تاکہ آپ کو یقین ہو جائے کہ اس کو پڑھنے کے لیے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زور دیا ہے، اور یہ احادیث موجود ہیں، اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اجازت موجود ہے۔ اجازت ہی نا جب احادیث ہیں، جب اتنا زور دیا ہے، اس کے باوجود اتنے لوگ آتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ اس کو پڑھنے کے لیے اجازت لینا ضروری ہے۔ کس کی اجازت لینا آپ کو ضروری ہے؟ کس کی؟ مجھے پہلے یہ بات سمجھا دیں کہ کس کی اجازت لینا ضروری ہے؟ جو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کے اوپر قرآن نازل ہوا، ٹھیک ہے، وہی فرماتے ہیں کہ سورہ بقرہ پڑھو، اس کا پڑھنا باعث برکت ہے، اور چھوڑنا باعث حسرت ہے۔ اس سے بڑی دلیل اور بات کیا ہو سکتی ہے کہ کسی کی اجازت کی آپ کو ضرورت نہیں ہے۔ قرآن پاک پڑھنے کے لیے آپ کو کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے، یہ اللہ کا کلام ہے، آپ کا جب دل چاہے آپ پڑھیں۔ کوئی جادو جنات کوئی کچھ نہیں ہوتا، بلکہ جادو جنات جو ہوتے ہیں نا بھاگتے ہیں، کسی جادوگر کے پاس اس کا توڑ موجود ہی نہیں ہے، موجود ہی نہیں ہے۔ یہ اتنی پاورفل سورہ ہے، آپ کو یقین نہیں آئے گا، اور یہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے کہ اللہ تعالیٰ کے یہ کلمات ہیں، صرف اللہ تعالیٰ کے کلمات اتنے پاورفل ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی ذات خود کتنی پاورفل ہے۔ ہم تو اللہ تعالیٰ کی ذات کو سمجھ ہی نہیں پاتے، جو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ اللہ کی ذات اتنی بڑی ہے، ہر چیز پر قادر ہے، ہر شے پر قادر ہے۔ دریاؤں کا رخ منٹوں میں اللہ تعالیٰ موڑ سکتا ہے۔ ہم اپنے اللہ پر اس طریقے سے یقین نہیں کرتے جس طریقے سے ہمیں اپنے اللہ پر یقین کرنا چاہیے، اللہ کے کلام پر جس طریقے سے ہمیں یقین کرنا چاہیے، وہ ہمارا یقین ہی نہیں ہے۔ اس بات کا مجھے بہت زیادہ افسوس ہوتا ہے کہ ہم پڑھ لیں، آپ ہمارے لیے دعا کر دیں، اتنا بے یقینی کی کیفیت میں لوگ کیوں ہیں؟ جب آپ کے پاس اللہ کا کلام موجود ہے، آپ اس کو پڑھیں، آپ اس سے فائدہ اٹھائیں۔ جتنا یقین کے ساتھ آپ پڑھیں گے اتنی جلدی آپ کو فائدہ ہوگا۔ جب آپ کا یقین نہیں ہوگا نا، جب تک آپ پڑھتے رہیں آپ کو فائدہ نہیں ہوگا۔ آپ کو یقین کرنا ہے کھلے دل کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ کی ذات پہ آپ کو یقین نہیں ہے، آپ کو نہیں پتہ کہ آپ کے اللہ کی ذات کتنی بڑی ہے، کتنی رحمان ہے، کتنی رحیم ہے۔ بار بار آپ لوگوں کو موٹیویٹ کرتی رہتی ہوں، آپ لوگوں کو اللہ کی ذات پر یقین دلاتی رہتی ہوں، اس لیے کہ آپ یقین کے ساتھ پڑھیں گے، آپ کو فائدہ ہوگا، اسی لیے آپ کو اتنا یقین دلانے کی کوشش کرتی ہوں۔ چلیں آپ کو سورہ بقرہ سے متعلق ایک اور حدیث سناتی ہوں، بہت حدیث ہیں اس کے بارے میں، ٹھیک ہے۔ صحیح بخاری شریف کی یہ حدیث ہے کہ ایک مرتبہ رات کو سورہ بقرہ کی تلاوت شروع کی۔ سیدنا اسید بن حضیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ انہوں نے ایک مرتبہ رات کو سورہ بقرہ کی تلاوت شروع کی۔ ان کا جو گھوڑا جو ان کے پاس ہی بندھا ہوا تھا، اس نے اچھلنا کودنا اور بدکنا شروع کیا۔ آپ نے قرأت چھوڑ دی، گھوڑا بھی سیدھا ہو گیا، آپ نے پھر پڑھنا شروع کیا، گھوڑے نے پھر بدکنا شروع کر دیا، آپ نے پھر پڑھنا بند کر دیا، گھوڑا بھی ٹھیک ٹھاک ہو گیا۔ اور تیسری مرتبہ یہ بھی یہی ہوا، چونکہ ان کے صاحبزادے یحییٰ گھوڑے کے پاس ہی لیٹے ہوئے تھے، اس لیے ڈر معلوم ہوا کہ کہیں بچے کو چوٹ نہ آ جائے۔ قرآن کو پڑھنا بند کر کے اپنے بچے کو انہوں نے اٹھا لیا، آسمان کی طرف دیکھا کہ جانور کے بدکنے کی کیا وجہ ہے۔ صبح نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر واقعہ بیان کرنے لگے کہ آپ سنتے جاتے اور فرماتے جاتے ہیں، پھر اسید پڑھتے چلے جاؤ۔ سیدنا اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، یا رسول اللہ، تیسری مرتبہ کے بعد تو یحییٰ کی وجہ سے میں نے پڑھنا بالکل بند کر دیا۔ اب جو نگاہ اٹھی تو دیکھتا ہوں کہ ایک نورانی چیز سایہ دار ابر کی طرح ہے، یعنی کہ بادل کی طرح ہے، اور اس میں چراغوں کی طرح کی روشنی ہے۔ بس میرے دیکھتے ہی دیکھتے وہ اوپر کو اٹھ گئی۔ تو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جانتے ہو یہ کیا چیز تھی؟ یہ فرشتے تھے جو تمہاری آواز کو سن کر قریب آ گئے تھے۔ اگر تم پڑھنا بند نہ کرتے تو وہ صبح تک یوں ہی رہتے، اور ہر شخص انہیں دیکھ لیتا اور وہ کسی سے نہ چھپتے۔ سبحان اللہ۔
تو اس کی ایک احادیث نہیں، اس کی کئی احادیث موجود ہے۔ اگر میں آپ کے ساتھ بیان کرنا چاہوں نا تو بیان کرتی جاؤں گی، اور ہر ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ الگ الگ اس کی شان بیان کرتی رہتی ہوں۔ سورہ بقرہ بہت خوبصورت ہے، آپ سے نہیں پڑھی جاتی نا، تو آپ تھوڑا تھوڑا کر کے پڑھیں، لیکن اس کو لازمی پڑھیں۔ میں دوبارہ سے آپ لوگوں کو اس کو پڑھنے کا، آسانی سے پڑھنے کا طریقہ ضرور بتاؤں گی انشاءاللہ۔ مجھے اجازت دیجیے گا، اگلی ولاگ میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔